السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا توضأتم فابدأوا بميامنكم، أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة. بلوغ المرام من أدلة الأحكام کی حدیث نمبر 42 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حدیث کے راوی مشہور صحابی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال معنی کہا، فرمایا، اذا معنی جب، اذا معنی جب، توضأتم، توضأتم، تم وضو کرو، توضأتم، تم وضو کرو، اذا توضأتم، جب تم وضو کرو، فابدؤوا بميامنكم، فابدؤوا، فابدؤوا کا معنی ہوگا تم لوگ شروع کرو، تم لوگ شروع کرو، شروع کرو مطلب اسٹارٹ کرو، فابدؤوا تم لوگ شروع کرو، بميامنكم، بميامنكم اپنے دائیں جانب سے، اپنے دائیں طرف سے، اپنے دائیں جانب سے، اذا معنی جب، توضأتم معنی تم وضو کرو، فابدؤوا تم لوگ شروع کرو، بمیامنکم اپنے دائیں جانب سے یا دائیں طرف سے. حدیث کا ترجمہ دیکھیے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، اذا توضأتم جب تم وضو کرو، اذا توضأتم جب تم وضو کرو، فابدؤوا بمیامنکم تو تم اپنے دائیں طرف سے شروع کرو، فابدؤوا بمیامنکم دائیں طرف سے شروع کرو. یعنی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ وضو کرنے میں دائیں سے شروع کرنا چاہیے، اعضائے وضو کو دائیں طرف سے دھلنا چاہیے، یہ نہیں کہ پہلے بائیں طرف سے دھلا جائے، یہ نہیں کہ پہلے بایاں دھلا جائے پھر دائیں دھلا جائے، ایسا نہیں. آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ اذا توضأتم جب تم وضو کرو، فابدؤوا بمیامنکم تو اپنی دائیں جانب سے، اپنے دائیں طرف سے شروع کرو. یعنی حدیث میں یہ حکم ہے، یعنی یہ ضروری ہے کہ وضو ترتیب سے کیا جائے، دائیں کو پہلے دھلا جائے، بائیں کو بعد میں دھلا جائے. اور ابھی اس سے پہلے حدیث نمبر 41 میں یہ روایت گزری ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا کہ آپ کو دایاں طرف پسند تھا، دائنا جانب پسند تھا، چاہے وضو کرنے میں، چاہے غسل کرنے میں، یا اس طریقے سے کنگھا کرنے میں، بال جھاڑنے میں، کپڑا پہننے میں، یا جوتا چپل پہننے میں، آپ دائیں طرف کو ترجیح دیتے تھے، دائیں طرف کو پہلے استعمال میں لاتے تھے. اس حدیث سے جو باتیں معلوم ہوئی اس کو لکھ لیں. نمبر ایک، وضو کرنا چاہیے، نمبر ایک وضو کرنا چاہیے. نمبر دو، وضو کے اعضا کو دائیں طرف سے دھلنا چاہیے، وضو کے اعضا کو دائیں طرف سے دھلنا چاہیے. دائیں طرف سے دھلنا چاہیے مطلب پہلے ہاتھ دائیں دھلیں پھر بائیں دھلیں، پیر دھلنا ہے تو پہلے دایاں پیر دھلیں پھر بایاں پیر دھلیں، تو اعضائے وضو کو دائیں طرف سے دھلنا چاہیے، شروع وہیں سے کرنا چاہیے. تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ وضو میں ترتیب ضروری ہے، وضو میں ترتیب ضروری ہے، یعنی ترتیب کے ساتھ وضو کرنا ہے، آگے پیچھے نہیں کہ پہلے بایاں دھلنے پھر دایاں دھلیں،
نہیں، ترتیب ضروری ہے، پہلے دایاں ہوگا پھر بایاں دھلا جائے گا۔ اگر کوئی شخص سنت کی مخالفت کرتے ہوئے پہلے بائیں کو دھلتا ہے پھر دائیں کو دھلتا ہے تو یہ وضو سنت کے خلاف ہے، یہ وضو یہ سنت کے خلاف ہے، وضو نہیں مانا جائے گا۔ وضو یعنی جو آدمی جانتے بوجھتے ہوئے علم رکھتے ہوئے پہلے دائیں کو نہ دھلتے ہوئے بائیں کو دھلے پھر دائیں کو دھلے، ایسے آدمی کا وضو نہیں ہوگا۔ وضو میں یہ ضروری ہے کہ پہلے دایاں پھر بایاں۔ جو ترتیب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کر دی ہے اسی ترتیب سے اعضاء وضو کو دھلنا ضروری ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہی حکم دیا ہے کہ اب تم وضو کرو دائیں طرف سے شروع کرو، تو جہاں حکم ہے وہاں پر اس پر عمل کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو آپ کو سارے مسلمانوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سنت رسول کے مطابق عمل کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔